يا شيخ الجلالي يا شيخ الجلالي جلالي يا شيخ الجلالي يا شيخ الجلالي جلالي سبيب اليوم عزمة غوص عازم كي ما ينكى سبيب اليوم بڑھائی گئے خدا نے شان شوکت غوث اعظم کی بڑھائی گئے خدا نے شان شوکت غوث اعظم کی قدم گئے اولیاء کی گئے دنوں پر آپ کا بے شک قدم گئے اولیاء کی گئے دنوں پر آپ کا بے شک قدم گئے اولیاء کی گئے دنوں پر آپ کا بے شک سبھی ولیوں پہ چلتی ہے حکومت غوث اعظم کی سبھی ولیوں پہ چلتی ہے حکومت غوث اعظم کی یا غوث پیا جی نادی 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 سبھی ولیوں میں سبت غوث اعظم کی کہیں زندہ کیا مردہ کہیں کشتی نکالی گئے کہیں زندہ کیا مردہ کہیں کشتی نکالی گئے کہیں زندہ کیا مردہ کہیں کشتی نکالی گئے خدا کے حکم سے تھی یہ کرامت غوث اعظم کی خدا کے حکم سے تھی یہ کرامت غوث اعظم کی یا غوث پیا جی نادی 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 سبھی ولیوں میں سبت غوث اعظم کیسی آئیں گے سبھی ولیوں میں سبت غوث اعظم گئے ایک وقت میں صدر جگہ پر قطب ربانی گئے ایک وقت میں صدر جگہ پر قطب ربانی گئے وقت میں ستر جگہ پر قطب ربانی بلی کے دشمنوں دیکھو یہ طاقت غوث اعظم کی بلی کے دشمنوں دیکھو یہ طاقت غوث اعظم کی یا غوث پیا جی نادی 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 ملے جاؤں گا جنت میں سبھی اپنے مریدوں کو ملے جاؤں گا جنت میں سبھی اپنے مریدوں کو ملے جاؤں گا جنت میں سبھی اپنے مریدوں کو ملے جاؤں گا جنت میں سبھی اپنے مریدوں کو مریدوں سے ہے کچھ ایسی محبت غوث اعظم کی مریدوں سے ہے کچھ ایسی محبت غوث اعظم کی یا غوث پیا جی نادی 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 سبھی ولیوں میں سبت غوث اعظم کیسی آئیں گے سبھی ولیوں میں سبت غوث اعظم وہ غوث پاک کا روزہ کبھی مشتاق بھی دیکھے وہ غوث پاک کا روزہ کبھی مشتاق بھی دیکھے وہ غوث پاک کا روزہ کبھی مشتاق بھی دیکھے وہ غوث پاک کا روزہ کبھی مشتاق بھی دیکھے ملے اے کاش اس کو بھی اجازت غوث اعظم کی ملے اے کاش اس کو بھی اجازت غوث اعظم کی یا غوث پیا جی نادی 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 سبھی ولیوں میں سبت غوث اعظم کیسی آئیں گے سبھی ولیوں میں سبت غوث اعظم
ilahi.